बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम माय डियर स्टूडेंट्स, मैं आपका इस्लामियात टीचर मोहम्मद आमिर महमूद आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज हम आफाक के प्लेटफॉर्म से आफाक सन सीरीज़ की इस्लामियात ग्रेड 5 का सबक नंबर 30 पढ़ेंगे। आज के सबक में हम बाब हफ्तम इस्लामी तालीमात और असर हाजिर के तकाज़े में से सबक हादसात से बचने की तदाबीर पढ़ेंगे। आपने ये वीडियो लेसन मुकम्मल तवज्जो के साथ गौर से सुनना, देखना और समझना है, ताकि जब आप इसको कंप्लीट कर लें तो इस काबिल हो जाएं कि इंसानी जानो माल और इज़्ज़त की हिफाजत की ज़रूरत और अहमियत को जान सकें, ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी करने और तजावज़ात से इज्तनाब करने की अहमियत जान सकें, असर हाजिर में नागहानी सूरतों में अपने आप को हिफाजत की जो तहफ़्फ़ुज़ की जो तदाबीर हैं उनसे आगाह हो सकें, इस्लामी तालीमात की पैरवी करते हुए हादसात की सूरत में अपना किरदार अदा कर सकें। माय डियर स्टूडेंट्स, हादसात से बचने की तदाबीर। इस्लाम अमन और सलामती का दीन है। ये अपने मानने वालों को नुकसान पहुंचाने से रोकता है। इस्लाम तमाम मुसलमानों को भाईचारे के रिश्ते से बांधता है और हर ऐसे काम से रोकता है जिससे किसी दूसरे मुसलमान की जान, माल या इज़्ज़त के लिए इसमें किसी भी चीज़ में कमी आए और कोई भी किसी किस्म का नुकसान हो। नुकसान पहुँचाने की सूरत में दूसरों को तकलीफ़ या दुख देना, परेशान करना या उनको किसी भी किस्म से अजियत पहुंचाना, ये उनको नुकसान पहुंचाने के बराबर है। चाहे वो जिस्मानी नुकसान हो, चाहे वो जहनी तौर पर, चाहे वो जैसे यानी कि जिस्मानी मतलब लड़ाई झगड़ा, मार कुटाई और इस तरीके से आप ये चीज़ें भी देखें, गलत जगह गाड़ी पार करना, ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी करना, रास्ता रोकना, ये चीज़ें शामिल हैं। लेकिन जहनी नुकसान में आप किसी को गाली देते हैं, कोई बुरा अलकाब से उसको आप बुलाते हैं, उसको छेड़ते हैं, उसको तंग करते हैं, उसको कीना, बुग़्ज़, नफ़रत जैसे ये जज्बात रखते हैं, तो ये तमाम चीज़ें ज़हनी नुकसानात में, यानी कि दोनों चीज़ें जो हैं वो नुकसान पहुंचाने की सूरत है और इस्लाम ने इसकी सख्त मुमानत की है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा हुज्जतुल विदा, जो आखिरी खुतबा था, उसके दौरान उस मौके पर इंसानी जान, माल और इज़्ज़त की हिफाजत के मुतालिक फरमाया, बेशक तुम्हारी जानें, तुम्हारे माल, तुम्हारी इज़्ज़त एक दूसरे के लिए मोहतरम है, यानी कि एहतराम के काबिल है, जैसे आज का ये दिन, ये महीना और ये शहर काबिल एहतराम। माय डियर स्टूडेंट्स, जान की हिफाजत के मुतालिक कुरान मजीद में फरमाया गया तर्जमा, जिसने किसी जान को बगैर किसी जान के बदले में या ज़मीन में बगैर फसाद मचाते कत्ल किया, यानी कि उस शख्स को जो ज़मीन में फसाद भी नहीं बर्पा कर रहा और उसका कोई कसूर भी नहीं है, तो गोया उसने तमाम इंसानों को कत्ल कर दिया, और जिसने किसी एक जान को बचाया तो गोया उसने तमाम इंसानों को बचा लिया। इतनी अहमियत है हमारे दीन इस्लाम में जान की हिफाजत की। माय डियर स्टूडेंट, दीन इस्लाम सिर्फ दूसरों की जान बचाने ही की तरगीब नहीं देता, बल्कि अपनी जान की हिफाजत पर भी जोर देता है। इसीलिए इस्लाम में खुदकुशी हराम है। कुरान मजीद में आया तर्जमा, और अल्लाह की राह में खर्च करो और अपने आप को अपने हाथों से हलाकत में ना डालो। माय डियर स्टूडेंट्स, इसी तरह खुदकुशी करना इस्लाम में काबिल मज़म्मत और काबिल गिरफ्त अमल है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ऐसे शख्स के लिए फरमाया कि वो हमेशा जहन्नम में रहेगा और उसमें गिरता ही चला जाएगा जो खुदकुशी करेगा। माय डियर स्टूडेंट्स, गोया कि एक मुसलमान, उसके लिए अपनी जान लेना भी जुर्म है, तो सोचें कि दूसरे के कितने हकूक़ हैं उस पर। इस्लाम की नज़र में इंसानी जान इस कदर कीमती है कि शदीद बीमारी में या सर्दी की सूरत में वज़ू की बजाय तयम्मुम की इजाज़त है कि इंसानी जान को नुकसान ना पहुँचे। तयम्मुम यानी मिट्टी से वज़ू करना, जैसे हम वज़ू करते हैं ना, सिर्फ मिट्टी से अपने हाथ और मुंह पर तयम्मुम करना, वो हाथ फेरना, ताकि पाकी हासिल हो जाए और हम नमाज पढ़ सकें। इसी तरीके से जैसे हम वज़ू करके पढ़ते हैं, शदीद भूख में मौत से बचने के लिए, अपनी जान बचाने के लिए, मजबूरी की हालत में ज़रूरत के मुताबिक वो चीज़ें जो कि हराम है उनकी भी खाने की इजाज़त है। आप अंदाज़ा लगाएं कि किस तरीके से हमारा दीन हमें जान की हिफाजत के सुनहरी उसूल देता है। इसी तरीके से ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी का हमें दर्स देता है कि जो कवानीन तयशुदा हैं उन पर हमें पाबंदी करनी चाहिए, रास्ते पर जो तजावज़ात हैं उनका ख्याल रखना चाहिए। अब ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी में जो कवानीन है जिनसे हादसात से बचा जा सकता है, चाहे आप पैदल चलने वाले हो, चाहे आप गाड़ी पर सफ़र कर रहे हैं, उन तमाम कवानीन का ख्याल रखें ताकि सड़कों पर नज़्म व ज़ब्त बरकरार हो सके, डिसिप्लिन हो सके। इसी तरह एम्बुलेंस अगर है तो उसको जगह दें ताकि वो वक्त तक पहुँच सके। तो जितने भी कवानीन हमारे मुल्क में हैं, हमें उनको सख्ती से उन पर
عمل کرنا چاہیے. فار ایگزامپل ریڈ لائٹ ہو تو ہمیں اپنی سواری کو روک دینا چاہیے, یلو لائٹ پہ ہم ریڈی رہیں, اور گرین لائٹ ہو تبھی سڑک کراس کریں, اور وہ بھی آپ دائیں بائیں دیکھ کر اچھے طریقے سے. کم عمر بچے بغیر لائسنس کے گاڑی یا بائک کوئی بھی چیز اس طرح کی نہ چلائیں. جب آپ سڑک کراس کریں, سڑک عبور کریں, تو زیبرا کراسنگ کا استعمال کریں. ڈرائیونگ کے دوران موبائل فون کا استعمال ہرگز نہ کریں. موٹر سائیکل چلاتے وقت ہیلمٹ پہنیں اور سیٹ بیلٹ باندھیں جب آپ گاڑی پہ بیٹھیں. اسی طرح مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس, ذمہ دار شہری بننے کے لیے آپ نے ان ٹریفک قوانین کی پابندی کرنی ہے, دوسروں کو بھی اس کی تلقین دینی ہے, اور آپ نے اپنے عمل سے یہ بات واضح کرنی ہے. اور اس طرح جو متعلقہ ادارے ہیں ان کی جو تجاوزات ہیں ان کی شکایات وغیرہ درج کروائے. جیسے اسکولوں میں بچوں کو ٹریفک قوانین کے بارے میں آگاہی دی جاتی ہے, تو ان میں آپ حصہ لیں, خود بھی ٹریفک قوانین کی پاسداری کریں. تجاوزات سے اجتناب ایک مہذب معاشرے کا پہچان ہے معاشرے کی. اگر ہم ان اصولوں پر عمل کریں تو سڑکوں کو محفوظ سفر کو مزید آسان بنایا جا سکتا ہے. اس طرح فٹ پاتھ پر یا سڑک پر یا جو عوامی رستے جہاں سے عوام گزرتی رہتی ہے ان پر غیر قانونی طور پر قبضہ جو کرتے ہیں وہ تجاوزات کہلاتی ہیں. دکانداروں, اس طرح ریری لگاتے ہیں, اور دیگر افراد جو ہیں وہ جو ان کا باعث بنتے ہیں, رکاوٹ کرتے ہیں, ان سے بچنے کے لیے جو ضروری جو اقدامات ہیں وہ اپنانے کی ضرورت ہے. تو اسی طریقے سے ان کو چاہیے کہ وہ جو گورنمنٹ نے ان کو جو جگہ تعینات کی ہے صرف انہی جگہوں پر وہ اپنے معاملات دیکھیں. اور اسی طریقے سے آپ بھی اگر کہیں جاتے ہیں, کل کو آپ بڑے ہوتے ہیں, بائک چلاتے ہیں, گاڑی چلاتے ہیں, تو آپ بھی انہی جگہوں پر پارکنگ کریں جو پارکنگ ایریاز ہیں. اور کسی بھی قسم کی جو خلاف ورزی ہے قانون کی اس کو بالکل بھی نہ کریں. چاہے کوئی وہاں پہ اس طرح کا موقع نہیں بھی ہے کہ کوئی آپ کو دیکھ رہا ہے یا سیف سٹی کیمرہ ہے یا نہیں ہے, لیکن آپ نے ہر صورت میں اپنے آپ کو ان قوانین پر آپ نے عمل کرنا ہے, اور خود بھی اور دوسروں کو بھی اس کی تلقین دینی ہے. اسی طرح مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس, آپ نے عوام کو مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے, اس لیے آپ نے خاص طور پر کوشش کرنی ہے کہ بزرگوں, بچوں اور مفرود جو معذور افراد ہوتے ہیں ان کو سڑک کراس کروائیں, آپ ان کی مدد کریں. اگر آپ دیکھتے ہیں کہ کسی جگہ ٹریفک بند ہے اور کوئی خطرہ وغیرہ ہے, کوئی حادثہ ہو جاتا ہے, تو آپ کوشش کریں جتنی ہو سکے وہاں پہ مدد کر سکیں جتنا آپ کے اختیار میں. اس کے بعد مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس, گھر میں بھی اپنی جان کی حفاظت کرنے کا ہمیں اسلام درس دیتا ہے کہ فار ایگزامپل آپ تیز دھار جو چیزیں ہیں, کینچی, چھری, کانٹا, ان کا استعمال کسی بڑے کی غیر موجودگی میں ہرگز نہ کریں. اس طرح جو الیکٹرک چیزیں ہیں, الیکٹرک ہیٹر ہیں, کوئی الیکٹرک ساکٹس ہیں, تو ان کو بھی آپ بغیر کسی بڑے کی نگرانی کے نہ استعمال کریں تاکہ کسی قسم کا جانی یا مالی نقصان نہ ہو سکے. اس طرح جو ناگہانی آفات ہوتی ہیں جیسے سیلاب ہے, خدا نہ خواستہ جہاں پہ پورا آپ کہہ لیں کہ پانی آ جاتا ہے اور لوگ بیچارے ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہو جاتے ہیں, تو ایسی صورتحال میں آپ کوشش کریں کہ جتنا ہو سکے آپ دوسروں کی مدد کر سکیں. اسی طرح بارشیں جب ہوتی ہیں اور زیادہ بارشیں ہوتی ہیں اور سڑک بالکل آپ یعنی کہ سلپری ہو جاتی ہے اور پھسلن کا شکار ہوتی ہے, تو ان جگہوں پر آپ کوشش کریں کہ اپنا خیال رکھیں. اس بارے میں مزید اپنے بڑوں کی رائے لیں, ان سے جانیں کہ وہ پھر کیسے ان حالات میں اپنا اقدامات کرتے ہیں تاکہ آپ بھی ان کو پھر اپنا سکیں. زلزلے کی حالت میں بھی جیسے اسکول وغیرہ یا کوئی بھی عمارت ہے, جب وہ وہاں جب زلزلہ آ جائے, آپ گھر میں ہیں, اسکول میں, تو فوراً کوشش کریں اس جگہ سے باہر آ جائیں. اگر آپ پیدل چل رہے ہیں تو بیٹھ جائیں, گاڑی میں ہو تو گاڑی روک دیں اور زلزلے رکنے کا انتظار کریں. مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس, ناگہانی آفت میں جان کی حفاظت کے حوالے سے ہمیں قرآن مجید میں بھی فرمایا گیا. فار ایگزامپل اگر جیسے وبا آتی ہے, اور وہ وبا پھیلنے کی صورت میں کیا کیا جائے, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم کسی خطے یعنی کسی علاقے, کسی جگہ سے متعلق سنو کہ وہاں وبا پھیلی ہوئی ہے, جیسے لاسٹ ہمارے کچھ سال پہلے کرونا وائرس تھا, تو تم وہاں نہ جاؤ. اور اگر کوئی وہاں وبا تمہارے علاقے میں پھیل جائے, جہاں تم ہو وہاں سے نہ نکلو. دین اسلام دیکھیں ہمیں کس طریقے سے ان حالات میں بھی ناگہانی آفات سے بچنے کی ترغیب دیتا ہے. اس سے متعلق یہ دعا بھی ہے جس کو آپ نے پڑھنا ہے, اس کو سمجھیں, اس کا ترجمہ بھی آپ دیکھیں اور اس کو یاد کریں تاکہ جب بھی کبھی اس طرح ناگہانی آفت آئے تو اس سے بچنے کی ایک تو جو تدابیر ہیں وہ اپنائیں, لیکن ڈیلی روٹین میں اس دعا کو پڑھیں, سیکھیں, سمجھیں تاکہ آپ اس دعا کی پابندی کر سکیں اور اللہ تعالی ہمیں ناگہانی آفات سے بچائے. اور یاد رکھیں حکومت کا فرض ہے کہ لوگوں کو ان قدرتی آفات ہو یا ناگہانی آفات ہیں, ان میں وہ جو ان کے اقدامات کرنے والے وہ کریں. اور اسی طرح جو ہم افراد ہیں, ہم جو لوگ ہیں,
ان حالات میں احتیاطی تدابیر اپنائیں، اپنے آپ کو ذہنی طور پر پرسکون رکھیں. ہم جتنا جو عمل کر سکتے ہیں ہم اپنا وہ عمل کریں، اور باقی اللہ کی رضا پہ راضی رہیں، صبر کریں اور پرسکون رہنے کی کوشش کریں. مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس، آپ نے اس ایکٹیویٹی کو پرفارم کرنا ہے تاکہ آج کے سبق سے مزید آپ کی پختگی ہو سکے. آپ نے کتنے غور سے سنا، اور اسی طرح آپ نے مزید ایم سی کیوز کو فل کرنا ہے، اور آپ نے اپنے رائٹ آنسرس کو ٹیلی کرنا ہے کہ آپ کے یہی رائٹ آنسر ہیں، اور آپ نے سوچنا ہے اور بتانا ہے، ان سوالات کے جواب دینے ہیں تاکہ آج کے سبق میں مزید پختگی آ سکے. جزاک اللہ خیرہ.